वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ईवान वज़ीर आला में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। रिकवरी की सूरत हाल भी गुज़श्ता 10 साल के मुकाबले में 532% ज़ायद रही है। गुज़श्ता 10 बरस के दौरान 43 करोड़ रुपए की रिकवरी हुई, जबकि 27 माह में 2 अरब 30 करोड़ रुपए की रिकवरियाँ हुई हैं और ये तमाम सरकारी ख़जाने में जमा कराई गई हैं। इस तरह 27 माह के अरसे के दौरान सरकारी अराज़ी वागुज़ार कराने की शरह गुज़श्ता 10 साल के मुकाबले में 6172% ज़ायद रही है। गुज़श्ता 10 बरस के दौरान 2 अरब 65 करोड़ रुपए की सरकारी अराज़ी वागुज़ार कराई गई, जबकि हमारे 27 माह के मुख्तसर दौर में 181 अरब रुपए से ज़ायद की सरकारी अराज़ी वागुज़ार कराई गई। एंटी करप्शन की मुहिम के दौरान मजमूई तौर पर 206 अरब रुपए की रिकवरियाँ हुई हैं, जो कि एक रिकॉर्ड है। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में तहरीक इंसाफ की हुकूमत करप्शन के ख़िलाफ़ ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पर अमल पर है और पहली बार बाअसर तबके पर हाथ डाला गया, जो कि माजी के अदवार में कौमी वसाइल लूटते रहे। हमारे दौर से कबल इतनी ज़्यादा रिकवरियाँ इसलिए नहीं हुई कि उस वक्त के सियासी और बाअसर लोग उसमें शामिल थे, जो अहम ओहदों पर फायज रहे और इदारों को भी अपने ज़ेरे असर रखा और कौमी वसाइल पर काबिज़ रहे। ये वसाइल सूबे के अवाम की अमानत हैं और हम इस अमानत की दयानतदारी के साथ करप्ट अनासर से वापस लेकर अवाम को लौटा रहे हैं और वापस किए गए वसाइल अवाम की फलाह बहबूद पर ख़र्च होंगे और यही हमारा मंशूर है। एंटी करप्शन की इस खसूसी मुहिम का बराह रास्त फ़ायदा अवाम को होगा। ये अवाम ही की जीत है। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ ये वसाइल एहसास जैसे बेमिसाल प्रोग्राम, सेहत इंसाफ कार्ड जैसे फलाही मनसूबों, पनाहगाहों जैसे अवामी प्रोग्राम व दीगर फलाह आमा के प्रोग्रामों पर ख़र्च होंगे। मैं तमाम लोगों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने एंटी करप्शन की इस मुहिम में हिस्सा लिया और हिस्सा ले रहे हैं। ये एक कौमी मिशन है जिसे आज़म और जज्बे के साथ आगे बढ़ाएंगे और पंजाब में एंटी करप्शन की ये मुहिम पहले से ज़्यादा ज़ोर शोर से जारी रहेगी। थैंक यू वेरी मच जी। आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ईवान वज़ीर आला में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि 2 करोड़ 30 अरब की रिकवरी की गई है और इजलास में 10 रुकनी कमेटी बनाई गई है। एप्टमा के गौहर एजाज ने नए बीज की रिसर्च के लिए फंडिंग फराहम करने का भी ऐलान कर दिया है। गैर मयारी बीज बनाने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन के लिए पंजाब में कानून साजी की जाएगी। पिछले 10 साल से अगर आप मुआवजा करें इन 27 माह का, तो कितनी ज़्यादा तब्दीली आई है। महज एक सूबे के एक इदारे को तक़वियत देने से आज़ादी। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए एहतसाब शहजाद अकबर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जो आमदन होगी या उसको डिज़ॉल्व करके बेचा जाता है तो उसका पैसा आपकी फलाह बहबूद में इस्तेमाल हो। उसकी अगर रिकवरीज़ का आप जायज़ा लें पिछले 10 साल का और 27 माह का, तो पुराने दौर के 10 साल की टोटल रिकवरीज़ 2.6 अरब रुपए थी। 10 सालों की टोटल रिकवरी 2.6 अरब थी। 27 माह में जो रिकवरी की गई सरकारी ज़मीन पे कब्ज़े से जो वागुज़ार कराई गई और वापस स्टेट को दिलवाई गई, वो 181 अरब रुपए की मालियत की अराज़ी है। और ये जो तब्दीली आई है, अगर आप इसको परसेंटेज में लेके जाएं तो ये 6000% से ज़ायद रिकवरी है और ये एक बहुत बड़ी तब्दीली है। इसके साथ साथ इनडायरेक्ट रिकवरीज़ का भी सिलसिला है। इनडायरेक्ट रिकवरीज़ वो हैं जहाँ पे किसी इंसान, किसी आम शहरी के हक मारा गया और उसमें सरकारी उमाल मुलव्वस थे और एंटी करप्शन ने एक्शन लिया। उस मद में भी आम लोगों को 23 अरब से ज़ायद की रिकवरीज़ इन 27 माह में करके दी गई, जो कि पिछले 10 साल में नापैद है, वो उन 10 सालों में नहीं है। और अगर आप इसका पूरा एक्यूमुलेटेड इफ़ेक्ट देखें, वो क्या है, वो 206 अरब रुपए का इम्पैक्ट है आपके 27 माह की कारकर्दगी के ऊपर। ये एक वाज़ेह मिसाल है कि अगर आप रियासती इदारों के अंदर से सियासी असर रसूख
اور اس چیز کا جس کی طرف چیف منسٹر صاحب نے بھی اشارہ کیا، اور اگر آپ کو میں یاد کراؤں، سپریم کورٹ آف پاکستان کا پاناما کے اندر جو ججمنٹ ہے جس میں ایک لفظ استعمال ہوا تھا سسیلین مافیا، کیونکہ یہاں پہ یہ جو زمین واگزار کرائی گئی ہے یہ کوئی عام آدمی، عام شخص، کوئی آپ جیسا صحافی یا کوئی اسکول ٹیچر ان زمینوں کے اوپر قبضہ نہیں کر سکتا۔ سرکاری زمین کے اوپر قبضہ کرنے کے لیے آپ کا بہت با اثر ہونا ضروری ہے۔ تو اگر آپ ان کیسز کے پروفائلز کو دیکھیں گے اور اینٹی کرپشن کی ایکٹیو اپروچ کو دیکھیں گے تو زیادہ تر زمین ان لوگوں سے واگزار کرائی گئی ہے جو سیاسی اثر و رسوخ رکھتے تھے، اور یہ اسی سسیلین مافیا کا حصہ ہیں جس کی طرف آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے پاناما کی ججمنٹ کے اندر اس گروہ کے سرغنہ کا ذکر کیا ہے۔ اب اس میں چاہے تحصیل سطح پہ تھا، ڈسٹرکٹ سطح پہ تھا، یہ آل اوور پنجاب کے فگرز آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں، اور اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ، یہ جو ریکوریز کا سلسلہ ہے، اس کا ڈائریکٹ اب جو بینیفیشری ہے وہ عوام ہے، یہ ان کے بینیفٹ کے لیے ہے۔ اب اسی زمین کو جہاں پہ ڈسپوز کیا جانا ہے وہ ڈسپوز کی جا رہی ہے، اور پیسہ سرکاری خزانے میں جمع ہو رہا ہے، جہاں سے فلاح و بہبود کے کام پنجاب کے سامنے ایک بہت بڑا ٹاسک ہے، صحت انصاف کارڈ کا، اس کے علاوہ احساس پروگرام ہے۔ جس طرح سے وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت نے اس کووڈ پینڈیمک کے دنوں میں عوام کا خیال رکھا اور اپنی توفیق سے بڑھ کر، اپنے وسائل سے بڑھ کر عوام کے لیے قدم بڑھایا، اس کے لیے یہ وسائل درکار تھے جو اب وسائل جن لوگوں نے لوٹے ان سے لیے جا رہے ہیں، خزانے میں ڈالے جا رہے ہیں تاکہ آگے چل کے بھی اس پہ کام ہو سکے۔ اور اس کے اوپر تھوڑی سی ہیو اینڈ کرائی بھی آئے گی شاید ان لوگوں کی طرف سے جو وہ بااثر لوگ ہیں جن سے یہ انٹرسٹ لیا جا رہا ہے، وہ کوئی چاہے کسی گیس اسٹیشن یا کسی سی این جی کے پمپ کے اوپر قابض تھا جو سرکاری زمین کے اوپر تھا، چاہے وہ کسی نے کوئی پلازا بنایا ہوا تھا یا کوئی زرعی اراضی کے اوپر قابض تھا، وہ تمام چیزیں جب ان سے لی جا رہی ہیں اور ریاست کی چیزیں ہیں، ریاست کا حق ہے، اور ریاست سے مراد عوام کا حق ہے، تو اس کے اوپر جو ان کو تکلیف ہوتی ہے اس کی بھی شاید کبھی بازگشت ہو۔ لیکن جس طرح سے وزیراعظم عمران خان صاحب کا وعدہ تھا کہ نہ ان کو وفاق میں این آر او ملے گا، اسی طرح سے ان کو صوبے میں بھی این آر او نہیں ملے گا۔ جس نے جو وسائل لوٹے ہیں ان سے لیے جائیں گے اور قومی خزانے میں جمع کرائے جائیں گے، اور اس کا براہ راست فائدہ بھی ہوگا۔ آخر میں صرف آپ کو ایک سلائیڈ دکھانا چاہتا ہوں کہ اس پوری اینٹی کرپشن ڈرائیو کے اندر عوام بھی اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ پچھلے سال پرائم منسٹر صاحب نے اور چیف منسٹر نے ڈیجیٹلائزیشن کا اینٹی کرپشن کے اندر آغاز کیا تھا، رپورٹ کرپشن ایپ متعارف کرائی۔ اس رپورٹ کرپشن ایپ کا بھی بہت زیادہ امپیکٹ ہے۔ بس یہی والی سلائڈ رہنے دیں۔ رپورٹ کرپشن ایپ جو ہے، رپورٹ کرپشن ایپ آپ اپنے موبائلز کے اوپر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور شہری اس کے اوپر ڈائریکٹ شکایت بھی کر سکتے ہیں، کمپلینٹ دے سکتے ہیں، اور اپنی شناخت کو خفیہ رکھتے ہوئے کہیں وہ کرپشن ہوتے دیکھیں تو اس کو رپورٹ کر سکتے ہیں، ویڈیو اپلوڈ کر سکتے ہیں، تصاویر اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ اور اس کا بھی ہمیں پچھلے سال سے کافی امپیکٹ نظر آتا ہے، کیونکہ اس ایپ کو استعمال کرتے ہوئے 6474 کمپلینٹس وصول ہوئی، جن میں سے 5196 ان کو ڈسپوز آف کیا گیا، یعنی کہ اس کے اوپر ایکشن لیا گیا، اور اس وقت 1278 پینڈنگ ہیں، اور اس مد میں بھی تقریباً 2 ارب سے زائد کی ریکوری جو صرف اس رپورٹ کرپشن ایپ سے، یعنی کہ یہ وہ ریکوریز ہیں اور یہ وہ کیسوں کا ریزولوشن ہے جس کے اندر عوام نے براہ راست حصہ لیا اور وہ اس اینٹی کرپشن ڈرائیو کا حصہ بنے۔ تو یہ بہت اچھا میں سمجھتا ہوں پنجاب حکومت کا انیشیٹو تھا، اینٹی کرپشن کا انیشیٹو تھا، باقی صوبوں میں نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کے پی میں ہماری حکومت ہے، وہاں پہ بھی کرنا چاہیے، اور سندھ والے بھی ہم سے اگر لینا چاہیں مستعار تو ٹیکنالوجی دی جا سکتی ہے۔ یہ وہ ڈائریکٹ پارٹیسپیشن ہے عوام کی، تو میری تو درخواست ہوگی کہ اس کو جتنا زیادہ صحافی بھی اس کو لوگوں سے متعارف کرائیں تاکہ لوگ اس میں حصہ ڈال سکیں، اور یہ جو ڈرائیو اینٹی کرپشن کی چل رہی ہے پنجاب میں یہ زیادہ ثمرمند ثابت ہو سکے۔ بہت شکریہ۔ جیسے اپوزیشن کی تحریک میں شدت آ رہی ہے، ویسے ویسے احتساب کا عمل بھی سخت ہو رہا ہے۔ کیا اس احتساب کے عمل کا اپوزیشن کی تحریک سے کوئی تعلق ہے؟ اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ پنجاب میں خاص کر کے خود اضلاع میں زیادہ متحرک ہے جہاں پر اپوزیشن کے جلسے ہونے جا رہے ہیں۔
میں اس کا بڑا آپ کو ٹیکنیکل سے کوشچن ہے، ٹیکنیکل جواب دے دیتا ہوں. یہ جو پوری فگر آپ کے سامنے رکھی گئی ہے 206 ارب کی، یہ کوئی پی ڈی ایم کے بننے کے بعد نہیں اکٹھی کی گئی. یہ تو پورا 27 ماہ کا میں نے آپ کو پرفارمنس کا ریویو دیا ہے. باقی یہ ہے کہ جن ضلعوں کے ڈویژنز کا آپ بات کر رہے ہیں، وہ جہاں پہ جتنا سیاسی اثر زیادہ رہا، جہاں وسائل کو زیادہ لوٹا گیا، وہاں پہ آپ کو زیادہ کارروائی ہوتی نظر آئے گی. یہ ایک نیچرل عمل ہے. اور یہ بھی ایک نیریٹو جو بنایا جاتا ہے کہ صرف اپوزیشن کا احتساب ہو رہا ہے، وہ غلط ہے. پاکستان تحریک انصاف تو پہلی دفعہ حکومت میں آئی ہے، اس سے پہلے کوئی حکومت میں تو تھی نہیں. سوال اسی سے ہوگا جس نے کوئی اختیار استعمال کیا، جو حکومت میں رہا. ہم بھی اس وقت آپ کے سامنے موجود ہیں. ہمارے اختیار کے اوپر یا ہماری کسی چیز کے اوپر اگر سوال ہوگا تو تمام ادارے اپنا کام کر رہے ہیں، اس کے اندر جاتا ہے. لیکن کسی بھی ون بائی ون کر لیں تاکہ سمجھ بھی. جس طرح آپ نے بات کی اینٹی کرپشن کی کارکردگی کی، تو اگر اس کارکردگی کو دیکھا جائے تو جو لوگ ان زمینوں پر قابض تھے یا ہیں، یا آنے والے دنوں میں حکومت ان کو بے دخل کرے گی یا ان سے اس چیز کی جو جتنی مالیت آپ بتا رہے ہیں، یہ ریکوری قومی خزانے میں جو آ رہی ہے، اس کے جو لوگ تھے جو اس سے مستفید ہوتے رہے ہیں، ان کی سزاؤں کے حوالے سے کب تک ان پر عمل درآمد ہوگا؟ یا جس طرح ملتان کے اندر جو لیگی رہنما گرفتار ہوئے ان کا مقدمہ بھی خارج کر دیا گیا اور بعد میں کہا گیا کہ جی وہ رہا بھی کر دیا جائے، اس میں قانون سازی کو لے کر کیوں حکومت سختی نہیں کرتی تاکہ مستقبل میں اس قسم کے اقدامات سے گریز کیا جا سکے؟ جی بالکل، یہ بڑا اچھا سوال ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ جو دو اس میں ہیں، ایک جو میں نے آپ کو فگر دی 181 ارب کی، یہ اسٹیٹ لینڈ ریکور ہو گئی، یعنی کہ وہ زمین آ گئی. اس کے ساتھ ایگزسٹنگ قانون کے تحت جس نے جو زمین جتنا عرصہ استعمال کی، اس کے لیے قانون کے تحت تاوان ہے، وہ تاوان بھی اس سے وصول کیا جا رہا ہے. اس میں ظاہری بات ہے لیٹیگیشن ہوتی ہے، تو جب وہ وصول ہو جائے گا تو وہ بھی ان فگرز میں شو ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن اس سے دو چیزیں ہیں، ایک تو اس کے اوپر کرمنل کارروائی ہوتی ہے، اینٹی کرپشن کی ایف آئی آر ہوتی ہے، اور جو گرفتاریاں بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں اسی مد میں ہیں. جو تاوان کی وصولی ہے وہ ایز فائن ان ایڈیشن ٹو جو ان سے آپ لینڈ ریکور کرتے ہیں وہ ہیں. اور جو ملتان والے کیس کا آپ نے ذکر کیا، وہ بالکل میں نے فیصلہ دیکھا ہے، اور اس فیصلے کے اندر ہمیں کچھ لیگل لکوناز نظر آئے ہیں جس کو لے کے ہم اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج بھی کر رہے ہیں، اور بالکل اس کو چیلنج کیا جائے گا. ایک صرف فیکچول کریکشن کر لیں، ایک فیکچول کریکشن کر لیں، وہ کیس ڈسچارج نہیں انہوں نے کیا. اگر کر دیتے تو شاید آسان ہوتا. رہا ضرور کر دیا بغیر بیل کے. تو وہی لیگل لکونہ ہے جس کو لے کے ہم اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کر رہے ہیں. جی سر. ہے وہ شارٹیج ہے، اس کو ہم پورا کریں گے. دوسرا اس میں یہ چیز ہے کہ جو دوسرا ایک جی بالکل. میں آپ کو پہلا سوال کا ایک میں ایڈیشن کر دوں کہ جو اینٹی کرپشن کے سٹاف کی بات کی گئی تھی، جتنے تحقیقاتی ادارے ہیں، چاہے وہ اینٹی کرپشن اور ایف آئی اے، ٹریڈیشنلی یہ دو پرانے تھے، نیب تو 99 کے بعد بنا. اس کے اندر سٹافنگ دو طرح کی ہے، ایک پرماننٹ سٹاف ہوتا ہے اور دوسرا سٹاف ہے جو دوسرے اداروں سے آتا ہے، جس میں کچھ ایکسپرٹ ٹیکنیکل پول کے لوگ بھی ہوتے ہیں. اور چونکہ انویسٹیگیشن ہے تو ٹریڈیشنلی پولیس سے زیادہ لوگ آتے ہیں. ایف آئی اے کے اندر بھی ایسا ہے. یہ جو اسٹرکچرل ریفارم ہے، یہ ایسی چیز ہے جس کو اوور نائٹ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس کو اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ نیب ایک وہ اس سے مختلف اگر آپ دیکھیں کمپیریزن میں تو اس کا اپنا ایک میجورٹی 90% ان کا اپنا سٹاف ہوتا ہے. تو یہ ایک پالیسی میں سوال دوسرے جو بٹ صاحب قذافی بٹ کا سوال رہ گیا تھا وہ لے لیں مجھ سے. جی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ڈیولپمنٹ ہے ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ 3 سال گزر کے پنجاب
और वफाकी हुकूमत होगी। कोई ऐसा मंसूबा, कोई ऐसा तरक्याती काम बता दें जो पंजाब हुकूमत ने किया हो, और इसमें हमने देखा है कि ये सिर्फ अपोजिशन का रिस्पांस है कि उनके खिलाफ ये कार्रवाइयां की जा रही है। तरक्याती जो मंसूबे हैं उसूल तरक्की का शिकार है, वो सारा बाकी है। और क्या इसमें बड़ा मंसूबा कौन सा है जो पंजाब ने जारी किया है? दो ये मैं पहले वाले सवाल का और दूसरे का इकट्ठा जवाब दे देता हूँ, बस आप थोड़ा आपसे सब्र की थोड़ी सी दरख्वास्त है। अच्छा, पहली चीज़ ये है कि जो आपने पूछा कि किस जमात के लोगों का ज़्यादा ताल्लुक़ है, तो सिसिलियन माफिया के तो मुझे ट्रांसलेट करने की ज़रूरत नहीं है। मेरे ख्याल है जस्टिस खोसा ने बड़े वाज़ेह तौर पे लिख दिया था कि गॉड फादर कौन है सिसिलियन माफिया का। जहाँ तक जिन लोगों से चीज़ें वागुजार करानी, और जो मैंने आपको कंपैरेटिव दिखाया है, तो पिछले 10 साल या 15 साल जिसकी भी हुकूमत थी पंजाब में, और जो ज़ाहिर बात है वसाइल के ऊपर बैठे हुए थे, मेजॉरिटी लोग, ऐसा नहीं है कि 100% ही रिकवरीज जो हैं वो सिर्फ सियासी लोगों से हो रही हैं। इसका भी अगर आप ब्रेक डाउन चाहेंगे मैं आपको दे दूंगा, लेकिन ज़्यादातर चाहे वो निचले सतह पे या ऊपर सतह पे लोग थे, वो उनका किसी न किसी सियासी धड़े से ताल्लुक़ था, और वो बड़ा वाज़ेह है। और वो केस टू केस, अब स्पेसिफिक केसेस के ऊपर बात करना मुनासिब नहीं होगा, लेकिन वो केस टू केस आपके सामने रिपोर्ट भी होता है, आप खुद रिपोर्ट करते हैं सारे इसको। तो ये तो एक बड़ा वाज़ेह है कि ये कोई ऐसा नहीं है कि एक जमात को टारगेट किया जा रहा है। ज़ाहिरी बात है जिस शख्स ने इख्तियार का नाजायज़ इस्तेमाल किया उसके लिए ये ज़रूरी होगा कि वो इख्तियार में या वो हुकूमत में रहा हो, तो ऐसे ही अशख़ास होंगे। जहाँ तक आपके दूसरे सवाल का ताल्लुक़ है मेरे भाई, तो देखिए जो भी प्रोजेक्ट्स, FIA भी आपको फ़हाल नज़र आती है, अभी आपने नाम भी लिया कि FIR हो गई। मुझे बताइए इससे पहले माजी में आपको कहाँ मिसाल मिलती है कि कोई हुकूमत ख़ुद एहतसाबी का अमल इतना करे कि जो चीज़ ख़राब होती है उसके ऊपर ना सिर्फ कमीशंस बनाए जाते हैं, उनकी रिपोर्ट्स आती है, पब्लिक की जाती हैं, और उसके बाद कार्रवाई भी की जाती है। और ये कार्रवाई जो है, बावजूद जितना हमें उसके ऊपर रिजेंटमेंट भी आती है, क्योंकि अगर आप शुगर कमीशन को देख लें तो शुगर एसोसिएशन, मुख्तलिफ मिलों ने, मुख्तलिफ ग्रुपों ने, और उनका ताल्लुक़ तमाम सियासी जमातों से, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, डिफरेंट सूबों की हाई कोर्ट, हर जगह जाके उन्होंने उसको असेल किया। मैं इस पे भी, अच्छा जी, देखिए नवाज शरीफ साहब के आखिरी सवाल ही कर लेते हैं। इस नवाज शरीफ साहब के बाहर जाने के ऊपर आप सब की याददाश्त, आप लाहौर कवर करते हैं मेरे भाई, ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म के ऊपर हमने बाहर जाने के लिए उनसे बॉन्ड मांगा था उस अमाउंट का जितना उनके ऊपर केस था। इन्होंने इस वफाकी हुकूमत के फ़ैसले को असेल किया ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट में, और उन्होंने अंडरटेकिंग की बुनियाद के ऊपर उसको जाने दिया। तो ये कहना गलत है कि हमने जाने दिया और अब वापस लाने के लिए आपके इल्म में होगा कि वफाकी हुकूमत इस मामले को बरतानवी हुकूमत के साथ टेकअप कर चुकी है। बड़ा वाइडली रिपोर्ट भी हुआ है। हम बरतानवी हुकूमत को कह रहे हैं कि ये एक मफरूर शख्स है, ये यहाँ से भागा हुआ है। इसके ऊपर आपने मज़ीद चीज़ें आज ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी सुन ली है कि इसके पास अब ये हक भी नहीं है कि ये अदालत में जाके कोई पटिशन कर सके, क्योंकि ये एक मफरूर है, इश्तिहारी मुल्ज़म है। तो उसको वापस लाने के लिए हम बरतानवी हुकूमत से डिपोटेशन का मुतालबा कर चुके हैं ऑफिशली कि इसको फिल 4 डिपोर्ट किया जाए, बिकॉज ये कन्विक्टेड है, मुजरम है, इसका स्टेटस बाकी मुल्ज़मान से मुख्तलिफ है। बहुत शुक्रिया जी।